बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व ताला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दुनिया की तारीख में ऐसे बहुत से इंसान और बादशाह गुजरे हैं कि जिसका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, लेकिन आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे शख्स के बारे में बताएंगे जो दुनिया का सबसे अनोखा और अमीर तरीन इंसान था, जिसकी दौलत का आज तक कोई मुकाबला नहीं कर सका। प्यारे दोस्तों, कुरान पाक में कारून नामी एक शख्स का जिक्र मिलता है जिसको अल्लाह तबारक व ताला ने बेशुमार माल और दौलत और बेशुमार खजानों से नवाजा था। उसके पास कितना खजाना था, इसका अंदाजा इस बात से बखूबी लगाया जा सकता है कि अगर आज के इस दौर में पूरी दुनिया के माल और दौलत और तमाम तर ममालिक के पैसों को जमा किया जाए और उसका मुआजना किया जाए कारून के खजाने के साथ, तो पूरी दुनिया का माल और दौलत और खजाने कारून के खजाने का एक मामूली सा हिस्सा बनते हैं। बल्कि कारून के पास इससे भी कई ज्यादा खजाने थे। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कारून कौन था और उसके पास इतना खजाना कहां से आया, और जब अल्लाह तबारक व ताला ने कारून को इस कदर नेमतों से नवाजा था, इसके बावजूद कारून ने ऐसा कौन सा गुनाह किया कि अल्लाह तबारक व ताला ने कारून को उसके खजाने के साथ जमीन में धंसा दिया। प्यारे दोस्तों, इस ईमान अफरोज और इबरतनाक वाक़ये को सुनने के लिए आपसे हमारी ये गुजारिश है कि इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का चचाजाद भाई था और ये हुस्नो जमाल में भी बेमिसाल था। अल्लाह तबारक व ताला ने इसको बहुत सारे हुस्न से नवाजा था और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठने की वजह से ये तौरात का भी बहुत बड़ा आलिम था। इसके अंदर ये खूबी भी थी कि ये बहुत बाअखलाक और मिलनसार इंसान था। प्यारे दोस्तों, जैसे बहुत सारे इंसान माल और दौलत के आते ही एकदम से बदल जाते हैं, ऐसे ही कारून बेशुमार माल और दौलत के आते ही एकदम से बदल गया और अल्लाह तबारक व ताला के प्यारे नबी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन बन गया। प्यारे दोस्तों, इसके पास इस कदर खजाना था और अल्लाह तबारक व ताला ने इसको इस कदर माल और दौलत से नवाजा था कि 70 ऊंट सिर्फ खजाने की चाबियां लेकर चला करते थे। प्यारे दोस्तों, जरा इस बात का अंदाजा लगाएं कि जिसके खजाने की चाबियां 70 ऊंट लेकर चला करते थे, उसका खजाना कितना बड़ा और कितना वसी होगा। प्यारे दोस्तों, अब बात करते हैं कि कारून के पास इतना खजाना कहां से आया और ये इस कदर अमीर कैसे हुआ। इसके मुतालिक मुख्तलिफ रिवायत मिलती है कि एक रिवायत के मुताबिक कारून हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की सोबत में बैठा करता था और वहाँ से इसने इल्मे कीमियाई हासिल किया, जिसकी मदद से ये लोहे और मिट्टी को सोने बनाने में कामयाब हो गया और इस तरह से सोना बना कर दुनिया का अमीर तरीन शख्स बन गया। और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक कारून लोगों को सूद पर माल दिया करता था, जिसके बदले में ये लोगों से 2 गुना वसूल किया करता था। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वक्त यूं ही गुजरता गया और ये मिस्र की तारीख का अमीर तरीन शख्स बन गया। उधर जब अल्लाह तबारक व ताला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ ज़कात का हुक्म नाजिल फरमाया, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून के सामने इस बात का अहद कर लिया कि वो अपने माल का 1000वां हिस्सा ज़कात दिया करे। लेकिन जब कारून ने ज़कात का हिसाब लगाया तो ये उसके माल में से एक बहुत बड़ी रकम बनती थी। ये देखकर कारून पर एकदम से लालच और कंजूसी का भूत सवार हो गया और इसने अल्लाह तबारक व ताला का हुक्म मानने से इनकार कर दिया। और न सिर्फ खुद इसने ज़कात देने से इनकार किया, बल्कि बनी इसराइल के लोगों को भी बहकाने लगा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के खिलाफ भड़काने लगा और बनी इसराइल के लोगों को ये कहने लगा कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ज़कात के नाम पर तुम लोगों के माल पर कब्जा करना चाहते हैं और तुम्हारा माल
ہتھیانا چاہتے ہیں۔ اس طرح اس بدبخت نے بنی اسرائیل کے لوگوں کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بھڑکانا شروع کر دیا، یہاں تک کہ اس بدبخت نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے یہ چال بھی چلی کہ اس نے ایک عورت کو بہت زیادہ مال اور دولت دے کر اس بات پر آمادہ کیا کہ وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام پر بدکاری کا الزام لگائے، تاکہ لوگ معاذ اللہ حضرت موسیٰ علیہ السلام سے دور ہو جائیں اور ان سے نفرت کرنے لگے۔ چنانچہ ایک دن ایسا ہوا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام ایک مقام پر کھڑے ہو کر خطاب فرما رہے تھے کہ اسی دوران قارون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ٹوکا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے یہ کہنے لگا کہ آپ نے فلاں عورت سے بدکاری کی ہے۔ یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام ارشاد فرمانے لگے کہ اس عورت کو میرے سامنے لاؤ۔ چنانچہ اس عورت کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے پیش کیا گیا تو حضرت موسیٰ علیہ السلام اس عورت سے فرمانے لگے کہ اے عورت، تجھے اس پاک ذات کی قسم کی جس نے بنی اسرائیل والوں کو فرعون سے نجات عطا فرمائی اور سمندر میں سے بنی اسرائیل کے لیے 2 راستے نکالے اور بنی اسرائیل والوں کو فرعون کے ظلم اور ستم سے نجات عطا فرمائی، سچ سچ بتاؤ کہ ماجرا کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ بات سن کر وہ عورت حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جلال کی وجہ سے کانپنے لگی۔ اس عورت نے بھرے مجمع میں قارون کے سامنے اس بات کا اقرار کیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں عرض کرنے لگی کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی، قارون نے مجھے بہت زیادہ مال اور دولت دے کر اس بات پر آمادہ کیا کہ میں آپ پر زنا کی تہمت لگاؤں۔ اس عورت کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور آپ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں سجدہ شکر کے لیے گر گئے اور حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ دعا مانگنے لگے کہ یا رب العالمین، قارون پر اپنا قہر و غضب نازل عطا فرما۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بھرے مجمع میں یہ اعلان کیا کہ بنی اسرائیل میں سے جو کوئی بھی قارون کا ساتھی ہے وہ قارون کے ساتھ ہو جائے اور جو میرا ساتھی ہے وہ میرے ساتھ ہو جائے۔ چنانچہ اس وقت 2 افراد کے علاوہ باقی تمام لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہو گئے۔ صرف 2 افراد ایسے تھے جو قارون کے ساتھ کھڑے رہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو حکم دیا کہ اے زمین، تو اس بدبخت کو پکڑ لے۔ تو اس وقت زمین نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے قارون کو گھٹنوں تک زمین میں دھسا دیا۔ پھر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے زمین کو دوبارہ یہی حکم ارشاد فرمایا تو اس وقت قارون کمر تک زمین کے اندر دھس گیا۔ یہ منظر دیکھ کر قارون حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سامنے رونے لگا اور التجا کرنے لگا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی رشتہ داری کے واسطے دینے لگا، مگر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کی طرف کوئی توجہ نہیں کی، یہاں تک کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قارون کو مکمل طور پر زمین کے اندر دھسا دیا۔ اس وقت وہ 2 آدمی جو قارون کے ساتھ کھڑے تھے وہ یہ کہنے لگے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے قارون کو زمین کے اندر اس لیے دھسایا کہ تاکہ حضرت موسیٰ علیہ السلام قارون کے خزانے پر قبضہ کر سکیں اور قارون کے تمام مال اور دولت کو اپنا بنا سکیں۔ ان کی یہ بات سن کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں پھر سے دعا کی اور حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں یہ عرض کرنے لگے کہ یا رب العالمین، قارون کا تمام خزانہ اور قارون کا مکان بھی زمین کے اندر دھسا دیا جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی یہ دعا بھی قبول فرمائی اور قارون کا مکان اور قارون کے تمام تر خزانے زمین کے اندر دھسا دیے گئے۔ اس طرح قارون کا غرور اور تکبر اور اس کا مال اور دولت زمین کے اندر دھسا دیا گیا، جیسے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بات کی طرف اشارہ
کرتے ہوئے قرآن پاک میں ارشاد فرماتے ہیں، اور جو لوگ بخل کرتے ہیں اس چیز میں جو انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے فضل سے دی، ہرگز وہ اسے اپنے لیے اچھا نہ سمجھے بلکہ وہ اس کے لیے برا ہے۔ ان قریب وہ جس میں بخل کیا کرتے تھے وہ قیامت کے دن ان کے گلے کا توق ہوگا، اور اللہ تعالیٰ ہی زمین اور آسمان کے خزانوں کا وارث ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہر بات سے خبردار ہے۔ پیارے دوستو، اس طرح وہ قارون جس کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کی نعمت اور خزانوں سے نوازا تھا، لیکن وہ مال اور دولت کے غرور اور تکبر میں آ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کا نافرمان ہو گیا۔ اور دوستو، اس طرح قارون اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ماننے سے انکار کیا اور زکوٰۃ دینے کا منکر ہو گیا۔ دوستو، یہ تھا قارون کا واقعہ۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ۔ شب بخیر۔